صدقہ فطر کی مقدار یعنی کوانٹیٹی کیا ہے؟ شریعت میں پانچ چیزوں سے صدقہ فطر دینا آیا ہے، جو، کھجور، کشمش، پنیر۔ ان چار چیزوں سے اگر فطرہ دینا ہے تو 3.5 کلو جو، کھجور، کشمش، پنیر یا اس کی قیمت ہے۔ مالداروں کے لیے ان چیزوں کا حساب لگا کر فطرہ دینا زیادہ بہتر ہے کہ اس میں ضرورت مندوں کا زیادہ فائدہ ہے۔ پانچویں چیز ہے گیہوں۔ گیہوں کا فطرہ 2.25 کلو گیہوں یا اس کی قیمت ہے۔ ان پانچ چیزوں کے علاوہ اگر فطرہ دینا ہے تو اتنے پیسوں کا حساب لگا کر دینا چاہیے جن پیسوں سے 2.25 کلو گیہوں یا 3.5 کلو جو، کھجور، کشمش، پنیر آ جاتا ہو۔ فقہا فرماتے ہیں، یجب نصف صاع من بر او صاع تمر او شعیر وما لم ینص علی یعتبر فیہ القیمۃ۔ الفتاوی الشامیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 383۔